شرگلا کا ایک دن بولوں گی انسان ہے ہم نہیں ہے جو کام ہم کرتے ہیں تو ہمارے کو ٹھیک نہیں نہ کر کے دکھا نا ہم سے لے لو صبح پانچ بجے آ جاؤ جھاڑو لے لو جھاڑو میں کچن کچن اٹھتا ہوں نالی میں دادو جا کے چل پا سکے سن کے تو بہتر ہے.